अस्सलाम वालेकुम मेरे सभी लिसनर्स। आज मैं फिर से हाजिर हूँ अपने चैनल उर्दू नावल्स अलाउड पर दुश्मन जान नावल के साथ, जिसकी राइटर हैं फ़ातिमा टेल्स और ये इसकी 18वीं एपिसोड है। जल्दी से नावल को कंटिन्यू करते हैं। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ लाइक, शेयर और कमेंट्स करें। हवेली में शाम की खामोशी फैली हुई थी। आसमान पर सूरज ढल रहा था और लॉन की घास पर हल्की सी सुनहरी रोशनी पड़ रही थी। शहसवार आहिस्ता आहिस्ता गेट से अंदर दाखिल हुआ। चेहरे पर सुकून और आंखों में किसी गहरे ख्याल की परछाइयाँ थी। वो सियासत के मैदान से हट चुका था और अब हवेली की फ़िज़ा में एक अजनबी सा सुकून महसूस हो रहा था। सामने से हानम बेगम तेज़ी से उसकी तरफ आईं। उनके चेहरे पर हैरत और अपनायत का मिला जुला तासुर था। तुम्हारे अबू बता रहे थे तुम मस्जिद में थे। उनके लहजे में सवाल से ज़्यादा फ़िक्र थी। शहसवार ने नज़र उठाकर माँ को देखा और धीमे लहजे में कहा, जी वहीं था। वो आहिस्तगी से सोफे पर बैठ गया। पुराने गुलाबी कालीन पर उसके कदमों की चाप जैसे माजी की धड़कनों जैसी महसूस हो रही थी। वहाँ क्या कर रहे थे? हानम बेगम के आवाज़ में हल्की सी हैरत थी। अम्मी, मस्जिद क्या करने जाते हैं? शहसवार ने ज़रा सा मुस्कुरा कर कहा, नमाज पढ़ने। हानम बेगम हल्की सी मुस्कुराहट के साथ उसके पहलू में बैठ गई। मैं भी वही पढ़ने गया था, वो संजीदगी से बोला। हानम बेगम ने कुछ लम्हे उसे देखा, जैसे दिल यकीन नहीं कर रहा था कि ये उनका वही बेटा है जो कभी वक्त का सबसे ज़िद्दी और मगरूर शहसवार मलिक था। तुम बदल गए हो सवार, तुम्हारे अबू भी यही कह रहे थे। उन्होंने प्यार से उसके बालों पर हाथ फेरा। शहसवार आहिस्ता से उनके कंधे से लग गया। कभी कभी बदल जाना ही बेहतर हो जाता है अम्मी। वो लम्हा खामोशी में डूबा हुआ था। क्या अभी भी उसी से मोहब्बत करते हो? हानम बेगम ने धीरे से उसके सर को चूमते हुए पूछा। शहसवार एक लम्हे को ठटका, फिर नज़रें चुरा कर बोला, किसकी बात कर रही हैं आप? उसी की जिसके लिए तुमने सब कुछ छोड़ दिया और हमारे पास लौट आए हो। उनके लहजे में माँ की वो पहचान छिपी थी जो बिना अल्फाज के भी सच जान लेती है। शहसवार के चेहरे पर फातिमा की याद एक दर्द बनकर छा गई। उससे मोहब्बत करना शायद मेरी तकदीर में लिखा गया है अम्मी। उसकी आवाज़ में शिकस्त की वो लर्जिश थी जो सिर्फ दिल के टूटने के बाद पैदा होती है। एक तरफा मोहब्बत बड़ी तकलीफ़ देती है सवाल। हानम बेगम ने उसके चेहरे पर हाथ रख कर कहा, यह वो ज़ख़म है अम्मी जो वक्त के साथ कम नहीं होता। ये वक्त के साथ गहरा होता जाता है और दर्द भी उतना ही बढ़ता है। फिर एकदम जैसे बात का रुख बदलते हुए पूछा, कहीं ये सब आपको जमाल ने तो नहीं बताया? और कौन बताएगा? हानम बेगम ने मुस्कुराकर सर हिलाया। शहसवार भड़क उठा, इसीलिए उस आदमी की शादी नहीं हो रही है। मर्द है या औरत, कुछ समझ नहीं आता। अच्छा बस करो, उसके पीछे क्यों पड़ गए हो? हानम बेगम ने हंसते हुए टोका, मेरी बात सुनो, तुम्हारे अब्बू समन को लेने गए हैं। उसे नहीं पता तुम वापस आ गए हो, तुम्हें देखकर बहुत खुश होगी। समन, वही चुलबुली, ज़िद्दी और बेबाक लड़की जिसे शहसवार की कभी नहीं बनी थी। समन के वालिदैन के इंतकाल के बाद हानम बेगम ने उसको अपने साथ रख लिया था। 4 साल पहले उसकी शादी भी कर दी थी। माशाअल्लाह, इसी की कमी थी, आकर दिमाग खा लेगी। शहसवार ने सर झटकते हुए कहा, अब बहुत समझदार हो गई है मेरी बेटी, एक बार मिल लो फिर देखना। चलिए देख लेते हैं, अभी तो खाना लगवा दे, बहुत भूख लगी है। शहसवार उठकर अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। ठीक है, तुम फ्रेश हो जाओ, मैं लगवाती हूँ। हानम बेगम उसके पीछे मुस्कुराते हुए किचन की तरफ बढ़ गई। श्याम उसको उस हॉल से बाहर लेकर आया। बारिश की हल्की बूंदाबांदी हो रही थी, जैसे फिजा भी उसके हाल पर रो रही हो। ये सब क्या था रईसा? श्याम की आवाज़ में तूफान था। वो चिल्लाया नहीं। उसका लहजा टूटा हुआ था, जैसे अंदर कुछ बिखर रहा हो। रईसा चुप रही। शायद लफ्ज़ों ने उसका साथ छोड़ दिया था। एक के बाद एक वो सर झटक कर हंसा। उस औरत से मोहब्बत कर बैठा जिसके माजी की गिनती मेरे सब्र से ज़्यादा निकली। श्याम, रईसा की आंखों में आंसू थे। मैंने आपसे कभी झूठ? जस्ट शट अप, एक लफ्ज़ भी मत निकालना अगर सही सलामत घर जाना चाहती हो। श्याम चीख पड़ा। रईसा खामोश हो गई। उसमें अपना दफ़ा करने की भी सकत नहीं थी।
دونوں گاڑی میں بیٹھ گئے۔ ایک مکمل خاموشی کے ساتھ گاڑی چل پڑی، لیکن ان کے بیچ ایک فاصلہ ایسا پیدا ہو چکا تھا جسے شاید وقت بھی نہیں مٹا سکے گا۔ فردان آفس میں اپنی کرسی پر بیٹھا تھا، مگر اس کا دل بے چین اور دماغ منتشر تھا۔ 2 دن سے روما کالج نہیں آئی تھی، نہ ہی اس کا فون ریسیو ہو رہا تھا۔ ہر گزرتا لمحہ اس کی پریشانی میں اضافہ کر رہا تھا۔ آخر کار اس نے انٹر کام پر ریمل کو بلوایا۔ مس ریمل کو فوراً بھیجیں۔ اس کی آواز میں ایک انجانی سی سختی آ گئی تھی۔ چند لمحے بعد دروازہ کھلا اور ریمل دھیمے قدموں کے ساتھ آفس کے اندر داخل ہوئی۔ سر، میں آئی کمنگ؟ اس نے اجازت چاہی۔ جی آ جائیں۔ فردان سیدھا ہو کر بیٹھ گیا، جیسے خود کو نارمل ظاہر کرنے کی کوشش کر رہا ہو، مگر اس کی آنکھوں میں الجھن صاف نظر آ رہی تھی۔ سر، آپ نے مجھے بلایا؟ کوئی خاص بات کرنی تھی؟ ریمل نے آفس کے بیچ میں رک کر ادب سے پوچھا۔ فردان نے گہرا سانس لیا، پھر آہستہ مگر پریشانی سے بھرپور لہجے میں پوچھا، مس ریمل، روما 2 دن سے کالج کیوں نہیں آ رہی؟ کیا آپ کی اس سے کوئی بات ہوئی؟ ریمل نے ہچکچاتے ہوئے نفی میں سر ہلایا۔ نو سر، میں نے ٹرائی کیا تھا، بٹ اس کا نمبر بند جا رہا ہے۔ فردان کی پریشانی پر شکنیں مزید گہری ہو گئیں۔ اس کے چہرے سے صاف لگ رہا تھا کہ یہ بات اس کے لیے معمولی نہیں تھی۔ اس نے چند لمحے خاموشی سے ریمل کو دیکھا، جیسے کچھ سوچ رہا ہو، پھر دھیرے سے بولا، اوکے مس ریمل، آپ جا سکتی ہیں۔ ریمل سر جھکا کر باہر نکل گئی۔ دروازہ بند ہوا تو آفس میں خاموشی چھا گئی۔ صرف ایئر کنڈیشنر کی مدھم آواز باقی تھی۔ فردان نے اپنی گردن پیچھے کر کے کرسی کی پشت سے ٹکا دی اور آنکھیں موند لی۔ کہاں چلی گئی ہو روما؟ یہ سوال اس کے دل میں گونج رہا تھا، بار بار، بغیر کسی جواب کے۔ سیام کے قدموں کی چاپ جیسے ہی دروازے کے اس پار سنائی دی، رئیسہ کا دل دھک دھک کرنے لگا۔ وہ جانتی تھی آج کچھ ٹوٹنے والا ہے، شاید اعتماد، شاید رشتہ، شاید خود وہ۔ دروازہ کھلتے ہی سیام کی آنکھوں میں آگ سی دہک رہی تھی۔ اس کا چہرہ سرخ، ہاتھ کانپے اور سانسیں بھری ہوئی تھی۔ رئیسہ اس کے پیچھے پیچھے گھر میں داخل ہوئی، لیکن وہ اس کی طرف پلٹ کر بھی نہ دیکھا۔ سیام، بات سنیں۔ مت بولو۔ سیام کی آواز گرجی، جیسے بجلی کڑک رہی ہو۔ میرے سامنے مت بولو رئیسہ۔ نیچے حفصہ بیگم نے آواز سنی تو گھبرا کر سامنے آئیں۔ بیٹا کیا ہوا؟ باہر کسی سے جھگڑا ہوا ہے؟ رئیسہ نے آنکھوں میں نمی لی، ایک بے ضرور جھوٹ گھڑا۔ گاڑی رینٹ پر لی تھی، وہ ٹکرا گئی ہے، بس اسی پر غصہ ہے۔ اس کو دیکھو بیٹا، وہ بہت غصے میں ہے۔ حفصہ بیگم کے لہجے میں فکر تھی۔ رئیسہ فوراً سیام کے پیچھے بھاگی، فوراً دروازہ بند کر کے لاک کیا تاکہ آوازیں باہر نہ جائیں۔ کمرے کی حالت ویران میدان جیسی تھی۔ تکیے، فریم، کتابیں، ہر چیز بکھری ہوئی تھی، جیسے کسی طوفان نے یہاں بسیرا کیا ہو۔ سیام، پلیز میری بات سنیے۔ رئیسہ نے نرمی سے اس کی کلائی پکڑی۔ چھوڑو مجھے، اس نے جھٹکے سے ہاتھ چھڑایا۔ دور رہو رئیسہ، دور۔ رئیسہ کی آنکھوں سے آنسو ٹپکنے لگے۔ مجھے بولنے دیں سیام، اس وقت میرے پاس کوئی اور راستہ نہیں تھا۔ میں فرحات کے گھر تب گئی تھی جب ڈیڈ نے مجھے گھر سے نکال دیا تھا۔ سیام کی ہنسی زہر میں ڈوبی ہوئی تھی۔ تو میرے گھر کیوں نہیں آئی؟ شوہر کی دہلیز چھوٹی لگی تمہیں؟ یا شاید تمہارے لیے غیر مردوں کی دہلیز زیادہ آرام دہ ہے؟ سیام، پلیز بس کریں، میری ایک بار سن تو لیں۔ رئیسہ کی آواز لرز رہی تھی۔ نہیں، اب میں بولوں گا۔ سیام کا لہجہ تلوار بن چکا تھا۔ میں پاگل تھا جو تمہیں بدلا ہوا سمجھا، 2 نمازیں، چند نقاب، اور میں یہ سمجھ بیٹھا کہ رئیسہ نہیں ہو گئی ہے، لیکن نہیں، تم وہی ہو، وہی رئیسہ جس کا ماضی، حال اور شاید مستقبل بھی کسی اور کی باہوں میں لکھا ہے۔ رئیسہ خاموش کھڑی سن رہی تھی، اس کے پیروں تلے زمین کھسک رہی تھی۔ تمہیں پتہ ہے سب سے بڑا مذاق کیا ہوا ہے؟ مجھے میری بیوی کے ایک اور بوائے فرینڈ سے ملوایا گیا، جیسے میری حیثیت ہی کوئی نہیں۔ سیام، خدا کے لیے، میں وہاں سے فوراً واپس آ گئی تھی، اور شازر، یہ سب میرا ماضی تھا۔ رئیسہ کی آواز بھیگ چکی تھی۔ تم واپس نہیں آئی، تمہیں نکالا گیا ہے۔ تمہارے لیے کوئی بھی دروازہ مستقل نہیں رہا رئیسہ، نہ ماضی میں نہ حال میں۔ تو میرے ساتھ کیوں ہو؟ میں نے کون سا گناہ کیا ہے جس کی سزا تم ہو؟ تمہارا ماضی کھا گیا مجھے، تم اپنا سب کچھ دوسروں میں بانٹ کر میرے پاس آ گئی۔
रईसा ने लब काटे। आंखों में अब सिर्फ आंसू नहीं, बेबसी भी थी। बस करे श्याम, कब तक लफ्ज़ों से मारेंगे? तब तक जब तक तुम्हारे जख्मों का खून मेरे अंदर की सच्चाई को धोने ना लगे। तुम क्यों आई मेरी और फातिमा की ज़िंदगी में? निकल जाओ प्लीज़। मैं ऐसी बीवी के साथ नहीं रह सकता जो सिर्फ नाम की मेरी बीवी हो। तो ठीक है, जा रही हूँ, रईसा ने थरथराए लबों से कहा। दरवाज़ा खुला है, निकल जाओ। श्याम दरवाज़ा खोलते हुए बोला। श्याम की आवाज़ सुनकर हफ्सा बेगम दरवाजे पर आ गई। दरवाज़ा खोलते ही अंदर के बिखरे मंजर और रईसा की नम आंखें देखकर परेशान हो गई। क्या हुआ बेटा, सब ठीक है? अम्मी, रईसा यहाँ से जाना चाहती है, प्लीज़ उसकी पैकिंग में मदद करें, श्याम ने सर्द लहजे में कहा। रईसा का वजूद जैसे जम गया हो, उसकी सांसें रुक गई। वो श्याम को देखती रही, जैसे उस शख्स को पहली बार पहचाना हो। वो जानता था उसके पास कोई ठिकाना नहीं है, फिर भी उसको जाने का बोल रहा था। मूसा जैसे ही मीटिंग से फारिग हुआ, सीधा हवेली की तरफ रवाना हो गया। उसके हाथ में तलाकनामा था और चेहरे पर सख्ती और थकन के गहरे साए। कदम तेज थे, जैसे हर लम्हा अब किसी बड़े धमाके से पहले की खामोशी हो। वो सीधा यहिया साहब के कमरे में पहुंचा, दरवाजे पर रुका, आदाब बजा लाया। क्या मैं अंदर आ जाऊं? आ जाओ, यहिया साहब ने बिस्तर पर टेक सीधी करते हुए जवाब दिया। मूसा ने कदम अंदर रखे और खामोशी से तलाकनामा उनके सामने रख दिया। ये बनवा लिया है। यहिया साहब ने एक गहरी सांस ली, जैसे कुछ तय कर लिया हो। इसे बाहर ले जाओ और सकीना से कहो कि रोमा को स्टोर रूम से बाहर ले आए। मूसा ने सर हिलाकर तामील की और बाहर निकल गया, लेकिन वो जानता था हवेली में अब तूफान आने वाला है। कुछ ही देर बाद सकीना रोमा को सहारा देते हुए ले आई। रोमा की हालत खस्ता थी, चेहरे पर जगह जगह नील, होठ फटे हुए और आंखों में बेपनाह दुख और थकन। वो बमुश्किल अपने कदमों पर खड़ी थी, लेकिन निगाहों में हार का कोई शाइबा न था। मूसा ने खामोशी से तलाकनामा उसके सामने रखा। ये लो, साइन करो। रोमा ने सर उठाकर देखा, फिर नज़रें पीछे हटाए बगैर बोली, मैं साइन नहीं करूँगी। लम्हा भर के लिए कमरे में सन्नाटा छा गया। मरहा एक कोने में सहमी खड़ी थी और माँ जबी बेगम रोमा को आंखों ही आंखों में समझाने की कोशिश कर रही थी। यहिया साहब अपनी जगह से उठकर उसके सामने आ खड़े हुए, आवाज़ में बिजली जैसी कड़क थी। तुम साइन नहीं करोगी? नहीं, आखिरी फैसला है। रोमा ने बमुश्किल होठ हिलाए, लेकिन लहजा पत्थर जैसा था। उसके अल्फाज अभी हवा में थे कि यहिया साहब ने एक ज़ोरदार थप्पड़ उसके चेहरे पर दे मारा। करो साइन, नहीं तो अंगूठा काट कर लगवा दूंगा। वो उसके बाल खींचते हुए बिफरे शेर की तरह बोले। ज़बरदस्ती उसके हाथ में पेन थमा दिया। मूसा की आवाज़ में जहर और गुरूर दोनों बोल रहे थे। अगर तुमने साइन न किए रोमा, तो मैं फरदान की जान लेने से भी नहीं हिचकिचाऊंगा। तुम मुझे जानती हो कि मैं क्या कर सकता हूँ। उसकी बात पर रोमा, जो बमुश्किल खड़ी थी, अचानक जैसे भड़क उठी। उसने लड़खड़ाते कदमों से मूसा का गिरेबान पकड़ लिया। तुम्हारा मुंह तोड़ दूंगी अगर उसकी तरफ नज़र भी उठाई। पूरा कमरा साकित था। जिंदगी में मूसा का गिरेबान फातिमा के बाद अगर किसी ने पकड़ा था तो वो रोमा थी। मूसा का गुस्सा आसमान छूने लगा। उसने झटक कर रोमा को पीछे किया और ज़ोरदार थप्पड़ मारा, मगर उसे क्या खबर थी कि वो क्या करने जा रहा है। अगले ही लम्हे रोमा ने उल्टे हाथ से मूसा के चेहरे पर ऐसा थप्पड़ मारा जिसकी चोट पर कमरा सुन्न हो गया। खबरदार, अगर दोबारा हाथ उठा, समझते क्या हो खुद को? एक बाप के थप्पड़ तक तो सह लिए कि रिश्ता था, लेकिन तुम एक मारोगे तो मैं 10 मारूंगी। और याद रखो, फरदान को कुछ हुआ तो तुम सबका खून मेरी गर्दन होगा। यहिया साहब उस बगावत पर दम बखुद रह गए। ये वही रोमा थी जो कल तक खामोश सी थी, आज आंधी बन चुकी थी। महाजबी, यहिया साहब ने गुस्से से तलाकनामा उसकी तरफ उछाला। इसे कहो साइन करे, वरना सुबह जनाजे के लिए तैयार रहना। और वो कमरे से बाहर निकल गए। मूसा एक लम्हे रोमा की आंखों में झांक कर रह गया। उसका बस नहीं चल रहा था कि वो रोमा का गला दबा दे। उसकी मर्दानगी, अना, ताकत सब आज एक लड़की के थप्पड़ से रेजा रेजा हो चुके थे।
शाम के साए धीरे धीरे गहरा रहे थे। सूरज अपनी सुनहरी रंग आसमान के किनारों पर बिखेर कर उफ़क़ के पार जा चुका था। हल्की सी खनकी हवा में शामिल हो चुकी थी, मगर फरदान के चेहरे पर पसीने की नमी और आंखों में बेचैनी अब भी बरकरार थी। फातिमा उसके सामने खामोश खड़ी थी, जैसे अल्फाज तलाश कर रही हो। फरदान, ऐसे टेंशन लेने से कुछ नहीं होगा, उसको ढूंढो। फातिमा ने नरमी से कहा, जैसे उसकी हालत पर दिल भर आया हो। फरदान 2 दिन में बुरी तरह मुरझा गया था। वही शख्स जो कल तक चहक रहा था आज बुझ चुका था। फरदान ने झिझकते हुए फातिमा का हाथ थाम लिया। आंखों में एक उम्मीद की रमक थी। मैं कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन प्लीज़ तुम मूसा से पूछ कर बता दो फातिमा, प्लीज़। फातिमा ने चौंक कर उसकी तरफ देखा। मूसा? वो सब में कहाँ से आ गए? उनका रोमा से क्या ताल्लुक? फरदान ने जैसे दिल कड़ा करके एक और राज खोल दिया। मूसा रोमा का कज़न है और मेरे और रोमा के बारे में जानता है। प्लीज़ तुम बातों बातों में उससे पूछ लेना, शायद उसको कुछ पता हो कि वो कहाँ गई है। फातिमा के चेहरे पर हैरत, उलझन और एक गैर मरई बोझ सा उभर आया। अच्छा, तुम परेशान मत हो, मैं उनसे पूछ लूँगी। वो बस इतना ही बोल पाई, जैसे अंदर ही अंदर कुछ गुत्थियाँ सुलझाने की कोशिश कर रही हो। अब सब कुछ उसे एक पेचीदा पहेली लगने लगा था। पहले रईसा मूसा की कज़न निकली और अब रोमा भी। उन सब रिश्तों का ये जाल क्यों उसके गिर्द बुना जा रहा था? फरदान ने आहिस्ता से सर हिलाया, जैसे शुक्रिया कहना चाहता। फिर धीरे कदमों से दरवाजे की तरफ बढ़ा। ओके, मैं चलता हूँ, फिर आऊँगा। वो चला गया और पीछे फातिमा उस सुनहरी रोशनी में तन्हा खड़ी रह गई। उसके चेहरे पर सवालों की धुन थी। आखिर वो मूसा से यह सवाल कैसे करे? और सबसे अहम सवाल, ये सब उससे क्यों छुपाया जा रहा था? मूसा जानता था निकाह के बारे में, तो उसको क्यों नहीं बताया था? शाम के साए अब गहरे हो चुके थे। आसमान पर नारंगी रोशनी की आखिरी झलक बाकी थी और लॉन में हल्की हल्की हवा दरख्तों के पत्तों को सरसरा रही थी। बैरूनी रोशनी की मध्यम चमक में समन और शहसवार आमने सामने लॉन की आरामदेह कुर्सियां संभाले बैठे थे। एक छोटा सा टेबल दरमियान में रखा था, जिस पर चाय की खुशबूदार भाप उड़ रही थी। शहसवार ने एक नज़र समन पर डाली, जो हल्की मुस्कुराहट लिए चाय का कप थामे बैठी थी। यकीन करो, मुझे तुम्हें यहाँ देखकर बहुत खुशी हुई है, समन ने सच्चाई से भरपूर लहजे में कहा। काश मुझे भी तुमसे मिलकर खुशी होती, शहसवार उसको छेड़ते हुए बोला। बड़े ही बदतमीज़ हो तुम, मतलब 4 साल बाद मिले हो और अभी वैसे ही हो जैसे पहले थे। शहसवार ने एक हल्की सी हंसी के साथ सर झटका, जैसे कहना चाहता हूँ मैं हमेशा ऐसे ही रहूँगा। वैसे तुम्हारी शादीशुदा ज़िंदगी कैसी जा रही है? ज़हीर ख्याल तो रखता है तुम्हारा और हूर का? शहसवार के लहजे में शरारत के साथ साथ खालिस फिक्रमंदी थी। बहुत अच्छी जा रही है, अल्हम्दुलिल्लाह। ज़हीर मेरा और हूर का बहुत ख्याल रखते हैं, समन ने फ़ख्र से कहा। फिर चाय का कप रखते हुए एक सवाल दागा। तुम बताओ, कब कर रहे हो शादी? शहसवार ने लम्हा भर आसमान की तरफ देखा, जैसे कोई हिसाब लगा रहा हो। अभी नहीं, पहले बिजनेस सेट करना है, शायद 4-5 साल बाद सोचूं। उसी लम्हे लॉन के अंदरूनी दरवाजे से हूर दौड़ती हुई आई। शहसवार को देखते ही खुशी से चमक उठी और एक जस्ट में उसकी गोद में चढ़ गई। बस कर दो ये 4-5 साल बाद की बातें, समन एकदम से तब गई। 30 के हो चुके हो, क्या शर्म नहीं आती? मैं छोटी हूँ तुमसे, शादी कर चुकी हूँ, और एक तुम हो शादी का नाम ही नहीं लेते। शहसवार ने हंसते हुए हूर के बाल संवारे। समन की बात को जानबूझकर नज़रअंदाज कर गया। हूर, अपनी मम्मा को समझाया करो, शादी क्या हो गई, खुद को दुनिया की सबसे समझदार खातून समझने लगी है। हूर ने उसके गाल खींचे। मामू, आप कब शादी करेंगे, बताएं ना। शहसवार ने मसनूई खफगी से उसे देखा। अब तुमने मेरी शादी पर क्या करना है छोटू? हूर ने मुंह बनाया। मामू, मेरे कोई कज़न्स नहीं हैं, मेरे सब फ्रेंड्स के हैं। उसके चेहरे पर हल्के से थप्पड़ मारते हुए बोली। माशाअल्लाह, बेटी भी माँ पर ही गई है, शहसवार ने जलकर कहा। समन कहकहा लगाकर हंस पड़ी। उसकी हंसी में खुशी, माजी की शरारतें और आज की मुस्कुराहटें सब शामिल थे। लॉन की फ़िज़ा एकदम नर्म और खुशगवार हो गई, जैसे वक्त ने एक लम्हे को रुक कर उन तीनों के गिर्द मोहब्बत का एक हाला खींच दिया हो।
گھر کی فضا میں عجیب سی گھٹن تھی۔ شام کا وقت تھا لیکن روشنی کہیں جیسے غائب ہو چکی تھی۔ ڈرائنگ روم کے دروازے نیم وا تھے اور وہاں اندر ایک طوفان برپا تھا، الفاظ کا، جذبات کا اور آنکھوں کی نمی میں چھپے درد کا۔ امروز صاحب کمرے میں بے چینی سے ٹہل رہے تھے۔ ان کا چہرہ سرخ ہو چکا تھا، آنکھوں میں سختی اور آواز میں وہ لہجہ جو صرف ایک باپ اپنے بکھرتے ہوئے خاندان کو بچاتے وقت اختیار کرتا ہے۔ بیٹا، یہ میرا آخری فیصلہ ہے، انہوں نے رئیسہ کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ تم کہیں نہیں جا رہی۔ رئیسہ آنکھیں جھکائے کھڑی تھی، آنسو اس کے رخسار پر بہتے جا رہے تھے، لیکن وہ کوئی صفائی نہ دے سکی۔ اس کے دل میں ایک ایسا بوجھ تھا جسے لفظوں کا سہارا نہیں مل رہا تھا۔ حفصہ بیگم نے رئیسہ کے بیگ کو نرمی سے ایک طرف کیا اور دھیمے لہجے میں بولی، بیٹا کچھ تو بتاؤ، آخر تمہارا اور سیام کا جھگڑا کیوں ہوا ہے؟ اس نے ایسا کیا کہہ دیا کہ تم گھر چھوڑنے پر اتر آئی؟ رئیسہ ان کے قدموں میں بیٹھ گئی مگر زبان پر خاموشی کی مہر لگی رہی۔ اسے کیسے بتاتی کہ ماضی کی غلطیوں نے اس کا حال جلا کر راکھ کر دیا ہے، کہ وہ اپنے ہی کیے پر شرمندہ ہے اور سیام کی نظروں میں خود کو ٹوٹتا محسوس کر رہی ہے۔ آنٹی پلیز، آپ اور انکل مجھ سے کچھ مت پوچھیں، بس مجھے یہاں سے جانے دیں۔ رئیسہ نے حفصہ بیگم کا ہاتھ پکڑ لیا، آواز بھرائی ہوئی تھی۔ امروز صاحب کی آنکھیں کچھ پل کے لیے نرم ہوئیں، جیسے وہ دل سے محسوس کر چکے تھے کہ معاملہ محض انا کا نہیں، کوئی گہرا زخم ہے جو رئیسہ اندر چھپا رہی ہے۔ ایسا کرتے ہیں، میں تمہیں فاطمہ کے گھر چھوڑ دیتا ہوں، کچھ دن وہاں رہ لو، پھر میں اور تمہاری آنٹی خود تمہیں واپس لے آئیں گے۔ ان کے لہجے میں وہی باپ تھا جو غصے کے باوجود بیٹی کے درد کو سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ رئیسہ نے خاموشی سے سر ہلایا۔ شکریہ انکل۔ اس کے لہجے میں تشکر تھا، آنکھوں میں ندامت۔ سیام پہلے ہی کہیں جا چکا تھا۔ رئیسہ کو یہ تسلی بھی نہ تھی کہ جاتے وقت وہ کوئی لفظ چھوڑ گیا ہو۔ امروز صاحب نے آہستگی سے رئیسہ کا بیگ اٹھایا، جس سے اس کے دکھ کا بوجھ بھی اپنے کندھوں پر لے لیا ہو، پھر بغیر کسی اور لفظ کے اسے ساتھ لے کر گھر سے نکل گئے اور پیچھے حفصہ بیگم دروازے کی چوکھٹ پر کھڑی رہ گئی، خالی خالی نگاہوں سے دروازے کو تکتے ہوئے۔ رات کی خاموشی گہری ہوتی جا رہی تھی، آسمان پر بادلوں نے چاند کو چھپا رکھا تھا۔ حویلی کے پچھلے حصے میں سناٹا اترا ہوا تھا، صرف دور کہیں کتوں کے بھونکنے کی آوازیں سنائی دے رہی تھی۔ تیز ہوا درختوں کی شاخوں کو جھنجھوڑ رہی تھی، جیسے فطرت بھی کسی طوفان کے آنے کا پتہ دے رہی ہو۔ مرحا بار بار کمرے کی کھڑکی سے جھانک کر باہر دیکھ رہی تھی، دل بے قابو دھڑک رہا تھا، آنکھیں بار بار دروازے پر جا ٹکتیں۔ آخر کار اسماعیل دبے قدموں دیوار کی اوٹ سے نکلتا ہوا نمودار ہوا۔ تم خود بھی مرو گے اور مجھے بھی مرواؤ گی مرحا۔ اسماعیل نے ادھر ادھر گھبرا کر دیکھا، پھر دھیمی آواز میں بولا، کیوں بلایا مجھے اس وقت؟ مرحا بے تابی سے آگے بڑھی۔ اسماعیل پلیز میری مدد کرو۔ وہ دونوں حویلی کے بیک سائڈ پرانی دیوار کے ساتھ چھپ کر کھڑے تھے۔ روشنی کا کوئی نام و نشان نہ تھا، صرف اندھیرا اور ڈر۔ کیسی مدد؟ اسماعیل نے ماتھے پر بل ڈالتے ہوئے چونک کر پوچھا۔ مرحا نے کانپتے ہاتھوں سے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ روما آپی کو یہاں سے نکال دو پلیز، انہیں فردان بھائی کے پاس چھوڑاؤ، ورنہ بابا انہیں جان سے مار دیں گے۔ اسماعیل کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ مرحا تم پاگل ہو گئی ہو؟ تم جانتی ہو تمہارے باپ کو ذرا بھی شک ہو گیا تو میری لاش بھی نہیں ملے گی۔ میں کچھ نہیں جانتی، بس یہ جانتی ہوں کہ اگر آپی کو نہ نکالا تو بابا ان کی اور فردان بھائی کی جان لے لیں گے۔ مرحا کی آواز میں ہچکیوں کی لرزش تھی، آنکھوں سے بہنے والے آنسو اسماعیل کے دل کو چیر گئے۔ ایک لمحے کے لیے خاموشی چھا گئی، پھر اسماعیل نے گہری سانس لی۔ تمہارے خاطر تو جان بھی دی جا سکتی ہے مرحا۔ مرحا نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا۔ روما کو 2 بجے پچھلے دروازے تک لے آنا، میں اسے فردان کے گھر چھوڑ دوں گا۔ اسماعیل کی آواز میں اب ہچکچاہٹ نہیں تھی، صرف عزم تھا۔ فردان بھائی سے کہنا جیسے ہی روما پہنچے فوراً وہاں سے نکل جائیں، ورنہ بابا انہیں مار ڈالیں گے۔ مرحا نے دھڑکتے دل کے ساتھ اسے اگلا قدم بتایا۔ اوکے تم جاؤ، روما کو تیار کرو، میں گاڑی پچھلی سائڈ پر کھڑی کرتا ہوں۔ اسماعیل نے فیصلہ کن لہجے میں کہا اور اندھیرے میں غائب ہو گیا۔ مرحا وہیں کھڑی رہ گئی، دل جیسے سینے میں دھڑکنے کی بجائے چیخ رہا تھا۔ اسے نہیں پتہ تھا یہ رات ان سب کی زندگی بدل دے گی یا کسی کی زندگی ہمیشہ کے لیے ختم کر دے گی۔
رات کے 2 بج چکے تھے۔ حویلی کی خاموش فضاؤں میں صرف دور کہیں جھینگروں کی آواز تھی اور نیم کے درخت سے ٹکراتی ہوا کی سائیں سائیں۔ چاند دھند میں چھپا ہوا تھا اور اندھیرا لمحہ بلمحہ گہرا ہو رہا تھا۔ مرحا نے دبے قدموں سے روما کا ہاتھ تھام رکھا تھا۔ دونوں بہنیں چپ چاپ حویلی کے پچھلے گیٹ کی طرف بڑھ رہی تھی۔ ہر قدم کے ساتھ مرحا کا دل جیسے دھڑکنا بھول رہا تھا اور روما، وہ تو جیسے اپنے اندر کی ساری سانسیں سمیٹ چکی تھی۔ خوف، بے بسی اور امید، سب کچھ اس کے نقاب میں چھپے چہرے سے چھلک رہا تھا۔ گیٹ کے پار ایک سیاہ کار کھڑی تھی، ہیڈ لائٹس بند، انجن خاموش۔ اسماعیل وہیں موجود تھا، جیسے طوفان کے آنے سے پہلے کی خاموشی۔ اسماعیل، مرحا کی آواز دھیمی تھی مگر اس کے لہجے میں التجا تھی۔ اسماعیل نے دروازہ کھولتے ہوئے پیچھے مڑ کر دیکھا اور فوراً ان کی طرف بڑھا۔ ہاں بولو۔ اللہ کے حوالے، مرحا نے دھیرے سے کہا، مگر وہ لفظ اسماعیل کے دل کے اندر تک اتر گئے۔ وہ لمحہ اس پر بھاری ہو گیا۔ آنکھیں ایک پل کو جھکی، پھر وہ مشکل لبوں سے نکلا، پریشان مت ہونا، میں صحیح سلامت واپس آ جاؤں گا۔ لیکن وہ جانتا تھا یہ الفاظ محض تسلی ہے، حقیقت ان سے بہت زیادہ خوفناک ہو سکتی ہے۔ اسماعیل نے دروازہ بند کیا اور گاڑی چل پڑی، تاریک رات کو چیرتی گاڑی، جیسے کسی انجان انجام کی طرف بڑھ رہی ہو۔ رات ابھی ابھی خاموش تھی مگر فردان کے دل میں ہنگامہ برپا تھا۔ وہ صحن میں بیٹھا تھا، آنکھوں میں فکر، ماتھے پر الجھن۔ 3 دن سے روما کی کوئی خبر نہیں۔ کون؟ اس نے بلند آواز میں کہا۔ دروازہ کھولا۔ سامنے ایک اجنبی تھا اور اس کے پیچھے ایک مکمل طور پر نقاب پوش لڑکی جس کی آنکھوں سے اجنبیت نہیں، ایک پہچان جھلک رہی تھی۔ کون ہو تم؟ فردان نے سرد لہجے میں سوال کیا۔ اسماعیل نے ایک لمحے کو کچھ نہ کہا، پھر آہستگی سے پیچھے کھڑی لڑکی کو آگے کیا۔ فردان جیسے لمحہ بھر کو سانس لینا بھول گیا۔ وہ آنکھیں وہی آنکھیں تھیں جنہیں وہ رات دن سوچتا رہا تھا۔ روما، اس کے لبوں سے بس اتنا ہی نکلا۔ وقت نہیں ہے، تمہارے نکاح کا راز موسیٰ اور یحییٰ صاحب کو معلوم ہو چکا ہے۔ اگر تم دونوں کو زندگی عزیز ہے تو ابھی اسی وقت یہاں سے نکل جاؤ۔ اسماعیل جلدی جلدی بول رہا تھا مگر فردان، وہ بس روما کی آنکھوں میں گم ہو چکا تھا۔ ہم کیوں بھاگے؟ ہم نے کوئی گناہ نہیں کیا۔ فردان کا لہجہ مضبوط تھا، تیز تھا، اور اسی لمحے اسماعیل نے روما کا نقاب کھینچ دیا۔ تڑاک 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 3 گھوسے پوری شدت سے اسماعیل کے چہرے پر پڑے۔ فردان کی آنکھوں میں خون اتر آیا۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی میری بیوی کا نقاب کھینچنے کی؟ اپنی بیوی کا چہرہ دیکھو جو تمہارے لیے 2 دن سے مار کھا رہی ہے۔ اسماعیل نے ہاتھ پکڑا اور دھیرے سے بولا۔ فردان کی نگاہ روما کے چہرے پر پڑی اور اس کے جسم میں جیسے بجلی دوڑ گئی۔ وہ چہرہ جو کبھی زندگی سے بھرپور تھا، آج زخموں سے سجا تھا، نیل کٹے ہوئے ہونٹ، سوجی آنکھیں، وہ کوئی اور لگ رہی تھی، اور پھر بھی اس کی آنکھیں بس محفوظ تھی۔ روما، تم نے یہ کیا حال کروا لیا ہے؟ ایک بار مجھے بلا لیتی۔ فردان، ٹائم نہیں ہے، ہمیں جانا ہے، پلیز چلیے۔ روما نے اس کا ہاتھ تھاما، آواز میں لرزش تھی مگر ارادہ مضبوط۔ 1 منٹ، ایک بار بات تو۔ فردان، آپ کی محبت کا واسطہ ہے، خدا کا واسطہ ہے، بابا مار دیں گے، پلیز چلیے۔ روما اس کے سامنے ہاتھ جوڑ کر رو رہی تھی۔ فردان نے اس کے ہاتھ پکڑے، سینے سے لگایا۔ ہم چلتے ہیں ابھی۔ وہ لمحہ ایسا تھا جہاں محبت، خوف، بے بسی اور قربانی سب ایک ساتھ آ ملے۔ جو احسان کیا اس کا صلہ خوب ملا مجھے۔ اسماعیل نے اپنے سوجے گال کی طرف اشارہ کرتے ہوئے ہنستے ہوئے کہا۔ اگلی بار مار اور بری ہوگی اگر دوبارہ یہ حرکت کی۔ فردان نے دانت پیستے ہوئے کہا۔ دھمکیاں بعد میں دینا، یہ ٹکٹ ہے حیدرآباد کے، وہاں میرا ایک دوست ہے، سب کچھ سنبھال لے گا، بس فون بند کر کے جانا، وہ اسٹیشن پر تمہیں پک کر لے گا، اللہ حافظ۔ اسماعیل پلٹا اور اندھیرے میں گم ہو گیا۔ پیچھے فردان نے روما کا ہاتھ مضبوطی سے تھام لیا اور بغیر کسی کو اطلاع دیے خاموشی سے نکل گیا۔ صرف ایک آخری کال فاطمہ کو، جسے سب کچھ سمجھا کر صرف ایک گزارش کی، موسیٰ کو کچھ مت بتانا، باقی سب تم سنبھال لینا۔ اور پھر وہ دونوں ایک نئی زندگی کی طرف اندھیرے سے نکل کر اجالے کی طرف بڑھ گئے۔ تو اس ایپیسوڈ کو یہیں روکتے ہیں اور ہم ملیں گے اگلے ایپیسوڈ میں۔ جانے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، کامنٹس کریں، مجھے دعا میں یاد رکھیں۔ اوکے، ٹاٹا، بائے۔